बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं मोहम्मद जाफ़र और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल दी मुअल्लिम। जब मैंने अपने चैनल की पहली इंट्रोडक्शन वीडियो बनाई थी तो उसमें मैंने अपने लोगों से वादा किया था कि अपने चैनल पर एक तारीख़ के हवाले से प्रोग्राम लेके आऊँगा। तो फाइनली अभी मैंने एक तारीख़ के हवाले से प्रोग्राम डिज़ाइन दिया है जिसका नाम है तारीख़ी सफ़र। तो इस तारीख़ी सफ़र में हम दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक और मुख्तलिफ़ जो दुनिया पर सल्तनत रही हैं तारीख़ी एतबार से उनका सफ़र करेंगे। तारीख़ी सफ़र की पहली किस्त जो मैं शुरू करने जा रहा हूँ वो है तुर्की का तारीख़ी सफ़र। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज विज़िट करेंगे एशिया और यूरोप के दरमियान मौजूद दुनिया के वैध इस्लामी मुल्क तुर्की का। इस वीडियो में आप तुर्की की तारीख़ी, सकाफ़ती और दीगर अहम मालूमात हासिल करेंगे। तुर्की का मुकम्मल नाम तुर्की जमहूरिया है। तुर्की का दारुल हुकूमत अंकारा है। तुर्की की आबादी 82 मिलियन से ज़्यादा है। आबादी के लिहाज से ये दुनिया के 17वें नंबर पर है। तुर्की की आबादी दुनिया की आबादी का 1.8% है। तुर्की का कुल रकबा 7,83,562 किलोमीटर है और रकबे के लिहाज से ये दुनिया का 37वां बड़ा मुल्क है। तुर्की का झंडा मुकम्मल सुर्ख रंग का है। इसमें सफ़ेद रंग का चांद तारा है। तुर्की के मौजूदा झंडे का रंग इसलिए सुर्ख है क्योंकि ये रंग सल्तनत उस्मानिया से अडॉप्ट किया गया है और झंडे में मौजूद चांद और सितारा तुर्किश लोगों की इस्लाम के साथ वाबस्तगी को ज़ाहिर करता है। तुर्की की सरकारी ज़बान तुर्किश है और मुल्क की तकरीबन 85% आबादी यही ज़बान बोलती है। तुर्कों का शुमार इन कौमों में होता है जिन्होंने दुनिया पर गहरे असरात छोड़े हैं। तुर्कों ने दीवार चीन से लेकर ऑस्ट्रिया तक और कीनिया से हजाज तक दुनिया की वसी तरीन सल्तनत पर सैकड़ों साल तक हुकूमत की। मुअर्रिखीन के मुताबिक तुर्की को कबल अज़ मसीह में साइबेरिया से आए हुए लोगों ने आबाद किया। तुर्की पर सल्जूकी, बैजेंटाइन, रोमन और उस्मानियों ने हुकूमत की है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बाद एक रूमी बादशाह ने ईसाईयत कबूल करके ईसाईयत को तुर्की का सरकारी मज़हब बना दिया। इसी बादशाह ने मौजूदा इस्तांबुल फतह करके इसका नाम अपने नाम पर कस्तंतुनिया रख दिया। इस्लाम की आमद के बाद अल्लाह के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी शहर पर हमला करने वाले गिरोह को जन्नत की बशारत भी दी थी। इस्तांबुल का पुराना नाम कस्तंतुनिया है। ये वही शहर है जिसके बारे में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशनगोई की थी कि तुम एक दिन ज़रूर कस्तंतुनिया को फतह कर लोगे। इसके अलावा एक और हदीस में आता है कि जो पहला गिरोह कस्तंतुनिया पर हमला करेगा वो सब जन्नती हैं। और इसी हदीस की रोशनी में हज़रत अयूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने वो गिरोह जो कस्तंतुनिया पर पहला हमला करना जा रहा था उसमें हिस्सा लिया और उनकी वफ़ात वहीं कस्तंतुनिया में हुई जहां आज उनका मज़ार वाक़या है। अगर हम इस्तांबुल की तारीख़ की बात करें तो ये शहर 660 कबल अज़ मसीह में आबाद किया गया था। इस पर तकरीबन 1300 साल ईसाइयों ने हुकूमत की है और सल्तनत उस्मानिया के सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह ने 1453 को इस शहर को फतह किया था। 7वीं सदी में मुसलमानों ने तुर्की के मशरक़ी हिस्सों पर कब्जा कर लिया। बाद में इन्हीं लोगों ने सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद रखी। सल्तनत उस्मानिया मुसलमानों की सबसे ज़्यादा मजबूत सल्तनत तस्वर की जाती है। सल्जूकी सल्तनत के सरबराह ने अर्तगरल को इसकी बहादुरी देखते हुए अंतोलिया के मगरबी हिस्सों में से जागीर अता की। 13वीं सदी के आगाज़ में जब तातारियों और मंगोलों ने पूरी दुनिया पर जुल्म बर्पा किया तो उस वक़्त कुछ तुर्क कबीले सल्तनत ख़वारज़म में मौजूद थे। वो अपनी जान बचाकर सल्जूकी सल्तनत में दाखिल हुए। उस वक़्त सल्जूकी बादशाह अलाउद्दीन थे। एक कबीला जिसका नाम काई कबीला था और इसका सुल्तान था सलमान बादशाह। और ये कबीला सल्जूकी सल्तनत में दाखिल हुआ और इसके बादशाह पानी में डूबकर मर गया। इसके बाद इसके एक बेटे अर्तगरल ने इस कबीले की बागडोर संभाली और ये कबीला शाम की तरफ सफ़र करने लगा। अर्तगरल जब सल्जूकी सल्तनत में दाखिल हुआ तो वहाँ पर दो गिरोहों की आपस में जंग हो रही थी। उसने जब देखा कि एक गिरोह तादाद में ज़्यादा है और दूसरा गिरोह तादाद में कम है तो जो गिरोह तादाद में कम था
ارطغرل نے اس کا ساتھ دیا اور یوں کم تعداد والے گروہ کو فتح ہوئی۔ بعد میں پتہ چلا کہ کم تعداد والا گروہ یہ سلجوقی سلطنت کے سلطان علاء الدین کا گروہ تھا۔ سلجوقی سلطنت کے سلطان علاء الدین نے ارطغرل کی بہادری دیکھتے ہوئے اس نے انقرہ کے قریب اس کو اپنی جائیداد میں حصہ دیا اور اس کو اس بات کی اجازت دی کہ وہ اپنی بہادری کی پیش نظر اور بھی علاقوں کو فتح کر کے اپنی سلطنت میں شامل کر لے۔ بعد میں اس کے بیٹے سلطان عثمان غازی نے سلطنت عثمانیہ کی بنیاد رکھی، جو تقریباً 633 سال تک مسلمانوں کی سب سے اہم سلطنت ثابت ہوئی۔ 1299 میں سلجوقی سلطنت تقریباً ختم ہو گئی اور اس کے بعد تمام تر سلجوقی سلطنت کے علاقے عثمانی حکومت کے انڈر آ گئے۔ 1258 مسلمانوں کے زوال کا سال تصور کیا جاتا ہے، جب ہلاکو خان نے بغداد پر حملہ کر کے اس کو خون کی ندی میں بدل دیا۔ اس تباہی کے بعد لوگ یہ سوچنے لگے کہ شاید مسلمان اب کبھی بھی اپنا کھویا ہوا مقام حاصل نہ کر پائیں۔ اسی سال ارطغرل کے ہاں ایک بیٹا پیدا ہوا جس کا نام عثمان رکھا گیا۔ مستقبل میں اسی لڑکے نے مسلمانوں کی عظیم سلطنت عثمانیہ کی بنیاد رکھی، جس نے بعد میں 633 سال تک دنیا پر حکومت کی، اور یہ دور مسلمانوں کی تاریخ کا سنہری دور مانا جاتا ہے۔ اس دور حکومت میں سلطان محمد فاتح نے 1453 میں قسطنطنیہ کو فتح کیا اور اس کا نام استنبول رکھ دیا۔ استنبول آج ترکی کا سب سے بڑا اور یورپ کا تیسرا بڑا شہر ہے۔ پہلی جنگ عظیم میں سلطنت عثمانیہ کو ٹکڑوں ٹکڑوں میں تقسیم کر دیا گیا۔ پہلی جنگ عظیم میں ترکی نے برطانیہ کا اور فرانسی حکومت کی مخالفت کرتے ہوئے جرمنی کا ساتھ دیا۔ 1915 میں چرچل نے ترکی پر حملہ کیا تو اس وقت ترکی کے ایک کمانڈر مصطفیٰ کمال اتا ترک نے بہادری کا مظاہرہ کرتے ہوئے ان اتحادی فوجوں کو استنبول کے دوسرے کنارے پر روکا رکھا، اور یوں جو آج کا استنبول ہے اور جو آج کا ترکی ہے، اس کو بچانے میں مصطفیٰ کمال اتا ترک نے ایک اہم کردار ادا کیا، اور یہ بعد میں سلطنت عثمانیہ کو ختم کر کے اس کا نام ترکی رکھ دیا۔ نومبر 1922 میں خلافت عثمانیہ کے خاتمے کے بعد ترکی کو ایک معاہدے کے تحت مصطفیٰ کمال کی سربراہی میں ایک الگ ملک بنا دیا گیا۔ اس معاہدے کے تحت ترکی پر 100 سال کے لیے پابندیاں لگا دی گئیں اور ترکی میں مغربی کلچر کو پروان چڑھا دیا گیا۔ کئی مساجد پر پابندی لگا دی گئی۔ ترکی کے اس وقت کے صدر جناب طیب اردوغان نے 2002 میں حکومت سنبھالنے کے بعد ترکی میں اسلامی اصلاحات نافذ کیں۔ طیب اردوغان استنبول میں پیدا ہوئے۔ انہوں نے اپنی عملی سیاست کا آغاز ایک طالب علم کی حیثیت سے کیا۔ اس وقت ترکی پر بہت ساری پابندیاں تھیں۔ اسلام کا نام و نشان نہیں تھا ترکی میں، پردہ کرنے پر پابندی تھی، بہت ساری مساجد پر پابندی تھی، اذان دینے پر پابندی تھی۔ طیب اردوغان نے 1994 میں میئر استنبول کا الیکشن لڑا اور وہ کامیاب ہو گئے۔ استنبول کا میئر بننے کے بعد طیب اردوغان نے استنبول کو بدل کر دنیا کے ایک اہم شہر بنا دیا۔ اس کے بعد 2001 میں طیب اردوغان نے اپنی جماعت AK پارٹی کی بنیاد رکھی، اور بعد میں اسی جماعت نے 2002 میں ترکی کے انتخابات جیت کر طیب اردوغان کو ترکی کا وزیر اعظم بنایا۔ محض 15 سے 16 سال کے دور اقتدار میں طیب اردوغان نے ترکی کے اندر اسلامی اقدار کو بحال کیا، مساجد سے پابندی اٹھائی، پردہ کرنے پر پابندی کو ہٹایا گیا۔ بعد میں طیب اردوغان نے ترکی کے قانون میں تبدیلی کرتے ہوئے وہاں پر صدارتی قانون نافذ کر دیا۔ اب طیب اردوغان اس وقت ترکی کے صدر ہیں۔ ترکی 81 صوبوں پر مشتمل ایک اسلامی ملک ہے۔ ترکی GDP کے لحاظ سے دنیا کے 13ویں نمبر پر آتا ہے۔ ترکی کے اہم معاشی شعبوں میں بینکنگ، الیکٹرانکس، مائننگ، سٹیل اور ایلومینیم کی صنعتیں شامل ہیں۔ موسمی اعتبار سے ترکی کو دنیا میں بہت زیادہ پسند کیا جاتا ہے، کیونکہ بیک وقت اس کے کچھ علاقوں میں سردی اور کچھ علاقوں میں گرمی پائی جاتی ہے۔ پہاڑی علاقوں میں برف باری بھی ہوتی ہے۔ ترکی سیاحت کے اعتبار سے دنیا کے اہم ممالک میں شمار ہوتا ہے۔ سیاحت ترکی کی معیشت میں ایک اہم کردار ادا کرتی ہے۔ سیاحتی اعتبار سے ترکی کا شمار 5 بڑے ممالک میں ہوتا ہے۔ ایک اندازے کے مطابق ہر سال 42 ملین کے قریب لوگ ترکی میں سیاحت کے لیے آتے ہیں۔ ترکی میں تقریباً 97 کے قریب ایئرپورٹ ہیں۔ ترکش ایئر لائن کو یورپ کی سب سے بہترین ایئر لائن مانا جاتا ہے۔ ترکی ٹائم کے لحاظ سے پاکستان سے 2 گھنٹے پیچھے ہے۔ ترکی 99% آبادی مسلمان ہے۔
ترکی کا شمار تعلیم یافتہ ممالک میں کیا جاتا ہے۔ ترکی کا لٹریسی ریٹ 96.17% ہے۔ ثقافتی اعتبار سے ترکی میں یورپی اور ایشیائی دونوں رنگ نظر آتے ہیں۔ ترکی کی کچھ لوگ مذہبی آزادی اور یورپی طرز زندگی کو ترجیح دیتے ہیں، جبکہ بہت سارے لوگ اسلامی ثقافت کو اپنا فخر سمجھتے ہیں۔ صدر طیب اردوان کے سپورٹر زیادہ تر اسلامی نظریہ زندگی کو اپناتے ہیں۔ کھیلوں میں ترکی میں سب سے زیادہ فٹ بال کھیلا جاتا ہے۔ ترکی کی فٹ بال کی ٹیم دنیا میں کافی شہرت رکھتی ہے۔ شوبز کی دنیا میں ترکی ایک الگ مقام رکھتا ہے۔ ترکی کے ڈرامے یورپی دنیا میں بہت زیادہ مشہور ہیں، خاص طور پر یہ اسلامی ممالک میں ان کو بہت زیادہ شوق سے دیکھا جاتا ہے۔ مشہور زمانہ ڈرامہ میرا سلطان اپنی مثال آپ ہے۔ دفاعی اعتبار سے ترکی دنیا کے 10ویں جبکہ مسلم ممالک میں پاکستان کے بعد دوسرے نمبر پر شمار کیا جاتا ہے۔ یہ تھی ترکی کے متعلق ایک مختصر سی معلوماتی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے YouTube چینل دی معلم کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو باقی دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔